بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راضی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بعض اوقات میرے دل پر بھی پردہ سا آ جاتا ہے اور میں دن میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں، یعنی یہ والی دعا، استغفر اللہ و اتوب الی، میں اللہ سے بخشش مانگتا ہوں اور اسی طرف توبہ کرتا ہوں اور اسی کی طرف توبہ کرتا ہوں. صحیح بخاری، صحیح مسلم، یہ کتابوں کے حوالے موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. اور صحیح بخاری میں 70 مرتبہ کا ذکر ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ بھی دن میں ضرور استغفار کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگا کریں، توبہ کیا کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.